सारी सारी रात मैं सड़कों पे फिरा करता था। कमरा छोटा सा मेरा था तो उसमें मैं तंग हो जाता था, पंखा भी नहीं होता था गर्मियों में। मैं फर्श तो शुक्र था उसमें, तो फर्श के वो ठंडा होता था तो मैं उस पर सो जाता था। चारपाई भी नहीं थी, बहुत सेक्रीफाइस करना पड़ता। लेट 30s में मेरी शादी, 36-37 साल का था मैं। वो इसी वजह से, जब तक इश्क नहीं होता किसी काम में आप सक्सेस नहीं हासिल कर सकते। मुझे लगता है शायद मैं झूठ बोल रहा हूँ कि मैं कितनी रातें नहीं सोया, कितना मैं पैदल चला हूँ। रिक्शे के पैसे नहीं होते थे, बस का किराया नहीं होता था, डायलॉग खामोश अदाकारी होती है फलानी, सब बकवास है। सारी सारी रात मैं सड़कों पे फिरा करता था और कोई जगह नहीं थी, क्योंकि एक कमरा छोटा सा मेरा था तो उसमें मैं तंग हो जाता था, पंखा भी नहीं होता था गर्मियों में। मैं काफ़ी अर्सा तो मैं ये फर्श तो शुक्र था उसमें, तो फर्श के वो ठंडा होता था तो मैं उस पर सो जाता था। चारपाई भी नहीं थी तो पंखा भी नहीं था। फिर वो गर्मी मुझे लगती थी तो मैं बाहर आ जाता था, बाहर आता तो बाहर भैंसे वैसे होती थी, मच्छर काटते थे, फिर अंदर में अजीब व गरीब। लेकिन वो जो प्रोसेस है एक्चुअली वही है। ये जो लोग कहते हैं ना वही कि ये बड़ा आसान काम नहीं है, इसके लिए बस आसान हो जाता है कि एक वक्त आता है आसान हो जाता है, लेकिन बड़ा मुश्किल होता है और आपको बहुत सारी चीज़ें जो हैं और बहुत सेक्रीफाइस करना पड़ता है। सेक्रीफाइसेस मेरी शादी भी काफ़ी लेट हुई, 30s में, लेट 30s में मेरी शादी, 36-37 साल का था मैं। वो इसी वजह से कि मैंने करियर बनाना था, मुझे इश्क था। इसके लिए मैं आपको बताऊं ना कि इश्क जो है वो बड़ा ज़रूरी है किसी भी काम में। आप उस वक्त उसकी हाइट को पहुंचते हैं, उसकी मेराज को पहुंचते हैं जब उससे इश्क हो जाए। जब तक इश्क नहीं होता किसी काम में आप सक्सेस नहीं हासिल कर सकते। बड़ी बहुत मेहनत करनी पड़ती है। और अब तो वो लगता है मुझे भी एक ख्वाब, और मुझे लगता है शायद मैं झूठ बोल रहा हूँ कि मैं कितनी रातें नहीं सोया, कितना मैं पैदल चला हूँ। रिक्शे के पैसे नहीं होते थे, बस का किराया नहीं होता था। मेरा ख्याल है 4 आने या 8 आने बस का किराया होता था शबाब चौक से शिमला पहाड़ी तक का, GTS का। तो बाज़ औक़ात हमारे पास वो 4 आने नहीं होते थे या 8 आने नहीं होते थे, तो पैदल मैं समनाबाद से पक्की ठट्ठी से शिमला पहाड़ी तक या रेडियो स्टेशन आना, और फिर रात को 12-1 बजे जब ड्रामा ख़त्म, रिकॉर्डिंग ख़त्म होनी, फिर पैदल जाना। रिक्शे के पैसे नहीं होते थे क्योंकि उस वक्त बसें भी नहीं, बंद हो जाती थी। 9-10 बजे मेरा ख्याल है बसें बंद हो जाती थी, तो वो फिर रिक्शे पे जाना पड़ता था, रिक्शे का किराया नहीं होता तो मैं पैदल चला जाता था। पता नहीं कितना अरसा, लेकिन वो जो पैदल आना जाना है ना, शिमला पहाड़ी से पक्की ठट्ठी समनाबाद तक आना जाना, उस दौरान में मैंने जितने अपने साथ गुफ्तगू की है और जितना ड्रामा मैंने उस अपने साथ बोला है, बस शायद वही मेरी क्लासेस थी। वही एक्टर के पास उसकी जो ऑडियो है, कुछ लोग कहते हैं कि जी ये डायलॉग खामोश अदाकारी होती है फलानी, सब बकवास है। ऑडियो का अपना काम है, हाथ का अपना काम है, चेहरे का अपना है, आंखों का अपना। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये सोर्सेज दिए हुए हैं और अपनी खूबियां बयान करते हैं, जो दोनों ही गलत है। अपनी खामियां ढूंढनी चाहिए, दूसरों की खूबियां ढूंढनी चाहिए, ऐसा करना चाहिए। जब आप ये करना शुरू कर देंगे, हम अच्छे इंसान भी बन जाएंगे, अच्छे आर्टिस्ट भी बन जाएंगे, अच्छे लोग भी बन जाएंगे, अच्छे पाकिस्तानी भी बन जाएंगे। हर पहलवान कोशिश करता है बड़े अखाड़े में जाए। जी स्टैब्लिशमेंट तो हमेशा मेरे खिलाफ रही है। जितनी बार मैं रेडियो टीवी पर बैन हुआ हूँ, इंसानी तारीख में कोई नहीं हुआ होगा। मैं इतना मतलब है कि एंटी एस्टैब्लिशमेंट था कि मेरी हर प्रोड्यूसर डायरेक्टर से लड़ाई हो जाती थी, हर दूसरे तीसरे महीने में बैन होता था।
تو میں اتنی بار بین ہوں چونکہ میں اصل میں کرتا تھا اپنی مرضی سے میں رول کرتا تھا، کیریکٹر کرتا تھا. ڈائریکٹر مجھے کہتا تھا کہ یہ کرو، میں کہتا میں یہ نہیں کرتا، آپ ٹھیک نہیں کر رہے. تو وہ غصے ہو جاتا کہ میں ٹھیک نہیں کر رہا. میں نے کہا ہاں جی یہ کردار آپ جو کر رہے ہیں یہ ایسا نہیں ہے، یہ میں آپ کو کر کے دکھاتا ہوں. تو وہ پھر میں کرتا تھا تو کہتا چلو یار یہ کرو. بین ہونے کی جو یہ تاریخ ہے بڑی پرانی ہے. ہم سمجھتے ہیں ابھی بین ہوتے ہیں، یہ بین ہونے کی تاریخ او بہت ہو پرانی ہے. بہت پہلی بار میں ریڈیو پہ بین ہوا 2 بار، پھر ٹی وی پہ 2-3 بار بین ہوا پشاور میں. اچھا. ہاں پشاور سے پہلے، پشاور ٹی وی سے پہلے پنڈی ٹی وی تھا. پشاور سے ہمیں ویگن میں ٹھونس کے نہ لے کے آتے تھے پشاور سے، ڈرامہ ریکارڈ ہوتا تھا. پنڈی ٹی وی چکلالہ پہ وہ تھا اسٹیشن، چھوٹا سا تھا، اسلام آباد ٹیلی ویژن، راول پنڈی اسلام آباد ٹی وی اس کو کہتے تھے. تو وہی تھا. تو پشاور میں تو صرف آفس تھا ان کا، وہاں ہم ریہرسل کرتے تھے. پھر ہمیں ویگن میں بھر کے، سخت گرمی میں، ان دنوں اے سی والی ویگنیں بھی نہیں ہوتی تھی، تو گرمی میں جناب پسینے پنڈی ہم پہنچتے تھے، برے حال، مندے تیاڑے. پھر جب پہنچتے تھے شام کو پنڈی پہنچتے تھے تو وہاں ہمیں باہر جو ہے نا وہ لان سا ہوتا تھا پنڈی ٹی وی کا چکلالہ میں، وہاں بٹھا دیتے تھے گھاس کے اوپر. سارا دن ساری رات بیٹھے ہوئے وہیں پہ لیٹ گئے ہیں. پھر جب وہ ڈرامے اندر سیٹ لگا ہوتا تھا تو سیٹ بھی وہ چھوٹا سا اسٹوڈیو تھا، ایک لگتا تھا. تو وہ جناب وہ ایک کمرہ لگا ہوا ہے، سپوز یا گھر کا سیٹ لگا ہوا ہے، وہ اس پہ کام ختم ہوا، چلو جی نکلو بار چلو. اب باہر نہ کرسیاں نہ کوئی بیٹھنے کی جگہ، وہی گھاس پہ ہم بیٹھ جاتے تھے، وہیں لیٹ جاتے تھے. اندر پھر سیٹ چینج ہوتا تھا، دوسرا سیٹ لگ جاتا تھا، پھر اس پہ لائٹ ہوتی تھی، پھر کہتے تھے چلو جی اٹھو چلو اندر. پھر اندر جا کے ہم وہ کر رہے ہیں. سارا دن صبح تک یہ کام ہوتا تھا. کیونکہ ہمیں رات کی شفٹ ملتی تھی، ہم تھے نا وہ 3rd ورلڈ کے، تو پنڈی ٹی وی تو وہاں پہ اردو کے اور پنجابی کے جو پروگرامز ہوتے تھے ان کو پرائیورٹی ہوتی تھی. تو ہمیں اکثر 10-11 بجے کے بعد والی شفٹ ملتی تھی. ساری رات ہم جناب وہ لوکل ڈرامہ ہوتا ہے پشتوں کا یا ہندکوں کا، تو ہم کرتے تھے. تو صبح تک جناب وہ ہم صبح نکلتے تھے، آنکھیں سوجی ہوئی ہوتی تھی. ایکٹنگ کیا خاک کرتے ہیں وہاں. نہیں یہ بڑا ضروری ہے، اس سے کوئی ایکٹر نہیں بچ سکتا، اور جو نہیں کرتا وہ بہت برا ایکٹر ہوتا ہے. سب سے پہلے آپ جس طرح ہم بچوں کو تختی یا کتاب، آج کل تو کاپی ہے نا، وہ کچی کرتے ہیں پینسل سے پھر اس کے وہ پین دیتے ہیں، اس کے اوپر لکھتا ہے. تو پہلے یہ تختی کچی کرنی پڑتی ہے، اس کے اوپر پھر آپ الف کے اوپر الف، بے کے اوپر بے لکھیں گے نا. اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے اور کوئی چارہ نہیں ہے. یو ہیو ٹو لرن ہاؤ ٹو کاپی. آپ کو نقل کرنی آنی چاہیے. بنیادی طور پہ یہ نقالی کا کام ہے. اداکاری نقالی ہے، لیکن یہ اس وقت یہ آرٹ کا درجہ اختیار کر لیتی ہے جب آپ اپنی روح کو پا جاتے ہیں، جب آپ جسمانی نقالی سے نکل کر روح کے دروازے سے اندر داخل ہو جاتے ہیں کسی اور دنیا میں، تو تب یہ اداکاری شروع ہو جاتی ہے. اس سے پہلے یہ میمکری ہوتی ہے، نقالی ہے، میمکری ہم اس کو کہتے ہیں. تو یہ جب آپ کوئی دوسرا بندہ بن جاتے ہو، کوئی دوسرا کردار بن جاتے ہو، اس کی سائیکی بھی آپ کی ہو جاتی ہے. جیسا آپ اٹھنا بیٹھنا شروع کر دیتے ہو. جیسے فوجی بننا ہے تو آپ کا اٹھنا بیٹھنا، آپ کی باڈی لینگویج دوسری ہو جائے گی. ہیں جی مراسی کی اور ہو گیا خیر جی یاد نہیں ہے یہ اور ٹھیک ہے جی جرنیل کا اور مطلب یہ ڈفرینٹ پرسوناز ہیں. یو ہیو ٹو چینج یور پرسونا. دوسرا آپ کا آپ کا پرسونا تو ہونا ہی نہیں چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے یو شوڈ بی لائک اے بلینک سلیٹ. ایک بلیک بورڈ، بلینک نہیں ہوتا جیسے بالکل صاف شیشہ. آپ کو اتنا صاف ہونا چاہیے اندر باہر سے کہ آپ کو اپنے آپ میں اپنی شکل نظر آئے. جب آپ کو اپنی شکل نظر آنے لگے گی نا اس آئینے میں، پھر آپ اس کی مختلف شکلیں بناؤ گے. جب آپ کو اپنا آپ ہی نظر نہیں آ رہا،
آپ اور اس پہ کیا بناؤ گے؟